अस्सलामुअलैकुम, जाने जहां में खुशामदीद। जन्नत के पत्ते बाय निम्रा अहमद, एपिसोड 76। जैसे कि मिल चुकी है हया को एक उम्मीद की किरण के जहान वहां नहीं गया था और उसने एक तरफा कहानी से ही नतीजा अखज़ कर लिया था, जैसे कि वो हमेशा करती थी। कहानी दोनों तरफ से उसे सुननी चाहिए थी और एक उम्मीद की किरण अब उसके सामने आ चुकी है। और जैसे उसकी वालिदा भी बहुत पुरुम्मीद थी कि अगर उसने कहा है कि वो मंगल को आएगा तो वो फिर आएगा। और हया सुलेमान एक दफा फिर से पहेली सुलझाने के लिए भागम दौड़ कर रही है। उसने दीवार पे लगे कैलेंडर की तारीखों को एक दफा फिर से देखा था और अभी अभी उसने सुर्ख पेन से आज की तारीख यानी हफ्ते का दिन काटा था। अब मजीद 2 रोज बाकी थे और फिर मंगल था। पेन रखकर वो ड्रेसिंग टेबल तक आई और आईने में खुद को देखा। डूबती उम्मीद के दरमियान उसका दिल बनने संवरने और तैयार होने और किसी भी चीज को नहीं चाह रहा था। सादा सफेद शलवार कमीज और शानों पे फैला सफेद दुपट्टा और ढीले जूड़े में बंधे बाल और वीरान आंखें। दिल तो वहीं जैतून के दरख्तों में शायद खो गया था। जब वो बाहर आई तो रोहेल किचन की अध खुली दीवार के पीछे से नजर आ रहा था और उसे आते देखकर जरा सा मुस्कुराया और कहा कि क्या पियोगी। वो कप में कांटे से कॉफी फेंट रहा था और उसने कहा कि नहीं। वो हल्का सा नफी में सर हिलाते हुए आगे आई और किचन की सेंटर टेबल की कुर्सी खींचकर बैठ गई। अच्छा तो क्या हो रहा है, जहान ने कब आना है? घूम फिर कर वही सवाल। अच्छा है ना कि वो नहीं आया, सब खुश हो गए। उससे और मुझे साथ देकर खुश था ही कौन भला। वो तलखी से बोली थी और जवाबन रोहेल कहने लगा, अरे मैं तो खुश था ना, बल्कि वो आता तो मैं और भी खुश होता। खैर फूफो कह तो रही है कि वो मंगल को आ जाएगा। अब ये रोहेल पूछ रहा था या बता रहा था वो समझ नहीं सकी। और फूफो को तो उसने खुद ही बताया था, मगर जब उसे खुद ही यकीन नहीं तो रोहेल को क्या दिलाती। और उसने मौजू बदलने के लिए कहा कि नताशा किधर है। और जवाबन उसने भी कहा कि अंदर होगी, वलीमे के लिए अपने ड्रेस की डिजाइनिंग करती फिर रही है। अच्छा खुश है वो पाकिस्तान आकर? रोहेल ने कॉफी फेंटते हुए जरा से शाने उचकाए। ये हाँ था या ये ना था वो समझ नहीं पाई। और अब तो अब्बा भी जहान से खुश थे। रोहेल ने कहा तो उसने भी जवाबन कहा कि तो पहले कौन सा वो। और कहते कहते रुकी। एकदम से उसे कुछ याद आया था कि बेवकदा में जब रोहेल से उसकी बात हुई थी तब उसने कुछ बताया था। तुमने बताया था ना रोहेल, याद है कि अब्बा किसी वजह से जहान से खफा थे। अरे छोड़ो ना हया, रहने दो, वो तो बस ऐसे ही। नहीं रोहेल मुझे बताओ तो सही, तुमने कहा था कि तुम बाद में बताओगे मुझे। अरे कोई खास बात नहीं थी, लेकिन जब अब्बा 1.5 साल पहले इस्तांबुल में सबीन फुप्पो से मिले थे ना, तो उन्होंने किसी लड़की को जहान को ड्रॉप करते हुए देखा था। बस उसी बात से उनके दिल में तो गिरई लग गई थी। लेकिन खैर छोड़ो, इतनी छोटी छोटी बातों से भला क्या फर्क पड़ता है। और हया को तो ये बात अच्छे से याद थी, उसने अब्बा और ताया की बातें सुनी थी और हाँ वो यही बात कर रहे थे। लेकिन जहान ने से ये बात कभी नहीं बताई, क्योंकि शायद उसने कभी पूछी नहीं थी। तो क्या अभी भी कुछ ऐसी बातें थी जो वो उसे नहीं बताता था? जैसे आयशे को वो सब कहता था। उफ। वो दोनों अभी वहीं बैठे थे कि फोन की घंटी बजी और हया ने आगे होकर फोन उठाया तो जहन में पहला ख्याल वलीद का ही आया था। हया क्या तुम फारिग हो गई? साइमा ताई बहुत ही शीरीं लहजे में बोली थी। यकीनन कोई काम ही होगा उन्हें। और उसने कहा कि जी बताइए। वो बेटा इरम के साथ मार्केट तक तो हुआ, कुछ कमीजें लेनी है ना उसने। और अपने ताया का तो तुम्हें पता ही है, वो अकेले जाने कहाँ देते हैं। जी ताई अम्मा, ओके मैं आ रही हूँ।
कोई और वक्त होता तो शायद वो ना आती, लेकिन उससे इरम से भी तो बात करनी थी। सो एक नहज पे पहुंचकर वो अपनी जगह से खड़ी हो गई और सीन हुआ खत्म। उसने कार पार्किंग एरिया में रोकी और गियर को न्यूट्रल पे किया। चाबी घुमाते हुए उसने इरम को देखा। शलवार कमीज पे स्कार्फ लिए वो जरा बेचैन और बेचैन निगाहों से शॉपिंग प्लाजा को देख रही थी। चले? उसकी बात पे इरम चौंकी। हाँ चलें, मुझे कुछ कमीजें लेनी है। बल्कि ऐसा करते हैं कि इरम जरा तजब्जुब से रुकी। मुझे ना पिंक कलर में लॉन चाहिए। तुम यूं करो कि तुम शॉप के अंदर चली जाओ और जो अच्छी लगे निकलवा लेना। तुम्हारा टेस्ट ज्यादा अच्छा है ना मुझसे। और मुझे कुछ ज्वेलरी भी उठानी है, मैं तब तक दूसरे प्लाजा से उठा लाऊं। तो ठीक है, तुम बैठो, मैं आती हूं। वो तो जैसे सारी तमहीद तैयार करके लाई हुई थी और अब जल्दी जल्दी लॉक खोलने लगी। और हया तो उसकी हर चाल से अब अच्छी तरह से वाकिफ हो चुकी थी कि पहले भी तो वैसे ही करती थी। शॉपिंग मॉल में उसे लाती थी और इधर उधर खुद जाकर वलीद से मिलने चली जाती थी। इसीलिए अब उसने उसे कोई मौका नहीं दिया और कहने लगी कि मैं भी साथ चलती हूं। हर जवाबन वो भी कहने लगी कि नहीं खैर है, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है ना, तो तुम्हें यूं क्यों थकाऊं, बस 10 मिनट ही तो लगेंगे। इरम अगर तुम्हें यूं अकेले जाना है तो पहले अपने अब्बा से तो पूछ लो। और उसने कहने के साथ ही अपने मोबाइल पे ताया का नंबर मिलाया और कॉल के बटन पे हाथ रखे, लेकिन दबाए बगैर स्क्रीन इरम को दिखाई। और दरवाजे को खोलता इरम का हाथ ठहरा और आंखों में उलझन और फिर गुस्सा आ गया। तुम्हें क्या लगता है कि मैं किसी लड़के से मिलने जा रही हूं? नहीं, मुझे लगता है कि तुम वलीद से मिलने जा रही हो। उसने बगौर इरम को देखते हुए रस्सान से कहा और एक लम्हे के लिए तो इरम के चेहरे का रंग बदला और उसने थूक निकली, लेकिन फिर वो जी कड़ाकर बोली, अच्छा तो अगर जा भी रही हूं तो तुम क्या कर लोगी? मैं अकेली घर चली जाऊंगी और किसी को कुछ भी नहीं कहूंगी, लेकिन फिर तुम जब तन्हा आओगी ना तो सबको खुद ही वजाहत दोगी और मैं तुम्हारे लिए कुर्बानी का बकरा क्यों बनूं हमेशा? और जवाबन वो भी बड़ा तन के कहने लगी कि मैं तो किसी से नहीं डरती हया। हाँ वो तो मुझे मालूम है, तुमने जो मेरी वीडियो देने की हरकत की है ना उससे तो पता चल गया कि तुम्हें तो अल्लाह का खौफ भी नहीं है इरम। कौन सी वीडियो? इरम ने आईब्रो उठाई और चेहरे का बदलता रंग गवाही दे रहा था कि यह हरकत उसी ने की थी। फोन पे भले वो जितनी मजबूती से बात कर ले, सामने की बात और थी। तुम्हें भी पता है और मुझे भी पता है कि मैं किस वीडियो की बात कर रही हूं इरम। तुमने इस तरह करने से पहले इतना भी नहीं सोचा कि इसमें तुम्हारी भी बदनामी होगी? वो दुख से इरम को देखते हुए बोली। गाड़ी के शीशे आधे खुले हुए थे और उसके बावजूद बाहर के शोर से बेनयाज वो दोनों एक दूसरे को ही देख रही थी और हया दुख से और इरम तलखी से। मेरी ज्यादा फिक्र करने की जरूरत नहीं है तुम्हें हया। मेरी जितनी बदनामी तुमने करवानी थी करवा ली। इरम देखो, तुम वलीद से वो वीडियो वापस ले लो। उसने इल्तिजा नहीं की थी, बस कतियत से कहा था। अच्छा तो ये चाहती हो तुम? और अगर मैं ना लूं तो? इरम के चेहरे पे कड़वी सी मुस्कुराहट थी। तो इरम फिर तुम नताइज की खुद जिम्मेदार होगी। अच्छा, और अगर मैं इस शर्त पे लूं कि अब्बा के सामने तुम जाकर कहोगी कि मैं उस रात तुमसे ही बात कर रही थी और वो तुम्हारा ही कोई जानने वाला था जिसने अब्बा के फोन करने पे फोन उठाया था, तो क्या तुम ऐसा कर लोगी? और हया चंद लम्हे बड़े दुख से उसे देखती रही। यू नो व्हाट, तुम और वलीद एक जैसे हो।
جب خود پھنسے ہوئے ہوتے ہو نا تو تب بھی تمہیں لگتا ہے کہ دوسروں کو اپنے اشاروں پہ نچا سکتے ہو. میں ایسا کبھی بھی نہیں کروں گی ارم. اچھا تو پھر ٹھیک ہے نا, کرنے دو ولید کو اس ویڈیو کے ساتھ جو وہ کرنا چاہتا ہے. اور چند لمحے دونوں کے درمیان ایک تلخ سی خاموشی حائل رہی اور حیا سوچتے ہوئے ونڈ سکرین کے پار دیکھتی رہی. کسی طرح اسے ارم کو کنونس کرنا تھا کہ وہ ولید سے وہ ویڈیو لے لے, کسی بھی طرح. ارم میری بات سنو, اس میں تمہارا پارٹ بھی تو ہے, صرف میں ہی تو نہیں ہوں. تم بھی بدنام ہو جاؤ گی. اس نے آخر اسی بات کا سہارا لیا کہ شاید ارم اس بات پہ مان جائے, اور پہلی دفعہ ارم کے چہرے پر ایک مطمئن سی مسکراہٹ ابھری تھی اور کہنے لگی, Are you sure حیا کہ اس میں میرا پارٹ بھی ہے؟ اور حیا سن سی رہ گئی. اس کا مطلب یہ تھا کہ ارم نے اپنا پارٹ ایڈٹ کر دیا تھا, اور وہ تو ان کاموں میں بہت اچھی تھی, وہ کیسے بھول گئی؟ اسے پہلے ہی خیال کیوں نہیں آیا کہ وہ ایسا بھی کچھ کر سکتی تھی؟ تو کیا تم نے صرف مجھے بے عزت کرنے کے لیے سب کچھ کیا؟ ارم تم مجھ سے اتنی نفرت کرتی ہو؟ وہ جو اتنی دیر سے اسپاٹ لہجے میں بات کر رہی تھی, اب اس کی آواز میں شدید صدمہ آ چکا تھا. اور جواباً ارم بھی کہنے لگی کہ ہاں کرتی ہوں, اور مجھے تمہارے اس برقعے سے بھی نفرت ہے. ہمیشہ تمہاری وجہ سے مجھے ابا سے باتیں سننی پڑتی تھیں. ارم ایک دم سے پھٹ پڑی تھی. جب روہیل بھائی امریکہ گئے اور تم یونیورسٹی, تو تم ایک دم ماڈرن ہو گئیں. ابا تمہیں تو کچھ نہیں کہہ سکتے تھے, سو انہوں نے مجھ پہ روک ٹوک زیادہ کر دی کہ کہیں میں بھی تمہاری جیسی نہ بن جاؤں. تمہاری وجہ سے مجھ پہ سختیاں بڑھیں, اور اب میں تنگ آ گئی ہوں اس زبردستی کے اسکارف سے. میرا بس چلے تم اس شہر کی ساری اسکارف شاپس کو نا آگ لگا دوں. نہیں کرنا مجھے اسکارف, اور کیوں کرتے ہیں ابا اتنی سختی؟ وہ ایک دم رونے لگی تھی. اور جواباً حیا نے کہا, تو پھر کیا کریں؟ وہ سختی نہ کریں تو کیا اپنی بیٹیوں کو کھلا چھوڑ دیں کہ جو مرضی کریں؟ ایسا نہیں ہو سکتا ارم. ہاں ٹھیک ہے, ان کو ذہن سازی بھی کرنی چاہیے, ان اسکارف کے لیے پہلے کنونس کرنا چاہیے, لیکن ارم ان کی نیت تو ہمیشہ اچھی تھی نا. انہوں نے تمہارے لیے ہمیشہ اچھا ہی سوچا تھا, تمہیں بری نگاہوں سے بچانا چاہتے تھے وہ. حیا نے اسے سمجھانے کی کوشش کی, کیونکہ ارم کے آنسوں سے اس کا دل ذرا سا پگھلا تھا, لیکن ارم تو اپنی جگہ پہ تھی. کہنے لگی, تمہیں زیادہ ابا کی وکالت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر تمہیں شاپنگ نہیں کرنی تو ٹھیک ہے, چلو گھر, مجھے نہیں جانا کہیں. وہ آنسو پونچھتی ایک دم بہت تلخی سے کہتی ہوئی سیدھی ہوئی, اور حیا نے افسوس سے اسے دیکھا. دل میں جو نرم گوشہ بننے لگا تھا وہ ذرا مٹ گیا تھا, اور آخر وہ بھول بھی کیسے سکتی تھی کہ ارم نے ولید کو وہ ویڈیو دے دی تھی, اور اتنا بڑا دھوکہ اس نے حیا کے ساتھ کیا تھا. اس نے افسوس سے سر جھٹکا اور اگنیشن میں چابی گھمائی, اور کار کے انجن میں حرارت پیدا ہوئی. ارم بھیگی نگاہوں سے شیشے کے پار دیکھ رہی تھی. اسے اب بھی اپنی ہی فکر تھی, اور اپنے اسکارف, اور اپنے ابا کی سختیاں, اور اپنی مجبوریاں. اسے اب بھی حیا کی یا اس کی ویڈیو کی تو کوئی فکر ہی نہیں تھی. اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم. اور پھر وہ دن بھی آ گیا جب جیہان نے کہا تھا کہ وہ آئے گا. منگل آ گیا, صبح ہو گئی, دوپہر چڑھ گئی, شام اتر گئی, رات چھا گئی. کچھ نہیں ہوا تھا تو وہ جیہان کی آمد تھی, وہ نہیں آیا تھا. اس کے بعد بدھ بھی گزر گیا, اور جمعرات کو ظاہر چچا کی بیٹی مہوش پاکستان آ گئی, لیکن وہ شدید کرائسس میں تھی. ظاہر چچا اور آبدہ چچی نے کسی کو نہیں بتایا, لیکن سائمہ تائی کو اپنی کسی سورس سے پتہ لگ ہی گیا تھا. مہوش کا شوہر اس سے اگلی فلائٹ میں آ رہا تھا, مگر
इमिग्रेशन के किसी चक्कर में फंस गया था और ऐन उसी वक्त गिरफ्तार कर लिया गया था और महविश की फ्लाइट चूंकि एक रोज पहले की थी, सुबह से पहले पाकिस्तान आ चुकी थी और फिर खबर मिलते ही ताया फुरकान और उनकी फैमिली समेत सभी आबदा चच्ची की तरफ इकट्ठे हो गए थे। डाइनिंग हॉल में मेज के गिर्द 6 कुर्सियों पे सोनिया और वो 5 कजन्स बैठी थीं, लेकिन महविश खामोश थी और वो सब भी। हया तो सरबराही कुर्सी पे बैठी थी और दुपट्टा सर पे ठीक से लिए, देख भी कहीं दूर खला में ही रही थी। डाइनिंग हॉल और ड्राइंग रूम के दरमियान जालीदार पर्दा आधा गिरा हुआ था और उसके पार सोफों पे सब बड़े बैठे हुए थे और लड़के वगैरह भी इकट्ठे हो गए थे, सो वो बाहर लॉन में थे। अब तो हया की वजह से वो लड़कियों वाली तरफ आने से भी झिझकते थे। रोहेल और नताशा अलबत्ता सोफों पे ही बैठे हुए थे। और फिर ताया अब्बा ने पूछना शुरू कर दिया कि आफान के माँ बाप क्या कहते हैं। उनकी आवाज साफ सुनाई दे रही थी और जवाब में आबदा चच्ची बुरे दिल से कुछ बता रही थी और उनको यकीनन यूं सबका अफसोस के लिए आना भी अच्छा नहीं लग रहा था। और साइमा ताई ने हमदर्दी दिखाते हुए कहा कि आजकल के लड़के भी पता नहीं किन चक्करों में होते हैं। और महविश ने दबे दबे गुस्से से जालीदार पर्दे को देखा और एकदम उठकर अंदर चली गई और सोनिया ने अफसुर्दगी से उसे जाते हुए देखा। क्या किया जा सकता था भला? और तभी फुप्पू ने धीरे से कहा कि बस अल्लाह ताला खैर से उसे वापस पहुंचा दे। उन्हें भी साइमा ताई का यूं इसरार से सबको अफसोस के लिए इधर ले आना अच्छा नहीं लगा था। और साइमा ताई कहां पीछे रहने वालों में से थी। पहले महविश के शौहर के बारे में बात की और अब हया के पीछे कहने लगी कि जेहान की क्या खबर है सबीन, मंगल तो गुजर गई, उसका भी तो कोई अता पता नहीं है। साइमा ताई को फुफ्फो का टोकना वाजे बुरा लगा था और तोपों का रुख अफान से अब जहान की तरफ आ गया था और हया चौंक कर आधे हटे पर्दे को देखे गई। आ जाएगा भाभी, किसी मसले में होगा तभी देर हुई है। फुप्पो की आवाज मजीद धीमी हो गई थी। तुम भी ना अपने बेटे पे नजर रखा करो सबीन, ताया अब्बा ने उसी अंदाज में कहा जिसमें वो अफान की बात कर रहे थे। पता नहीं वो भी किसी ठीक काम में है या खैर अपने बाप के जनाजे पे भी तो नहीं आया था वो। और फुप्पो के लहजे में अब शिकवा आया और कहने लगी जेहान का यहां पे क्या जिक्र भाई। और हया ने मेज का कोना सख्ती से पकड़ा और पेशानी की रगें खींच गई थी और अंदर एक उबाल सा उठा था। आफान का भी तो हमें मालूम नहीं था, यहाँ शायद किसी का भी भरोसा नहीं है। ताया अब्बा ने फुप्पो की बात सुने बगैर तबसरा किया और हया के अंदर का उबाल बस किसी लावे की तरह फट पड़ने को तैयार था और बामुश्किल वो जब्त करके लब भींचे बैठी रही। ऐसा कुछ नहीं है भाई, मैं अपने बेटे को ना बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ। और हया ने मुड़कर देखा, जालीदार पर्दे के पास फुप्पो जरा खफकी से कहती हुई नजर आ रही थी और उसने साइमा ताई और आबदा चच्ची के चेहरों के मायनी खेज तासुरात भी देखे और फिर अब्बा को देखा जो खामोशी से फुप्पो को देख रहे थे। सच कहूं तो सबीन, मुझे तुम्हारे बेटे के काम भी ना मशकूक से लगते हैं। कभी कहता है कि रेस्टोरेंट है और कभी कहता है कि जॉब से छुट्टी नहीं मिली। बेहतर होगा कि तुम उसको भी चेक में रखा करो ताकि कल को कोई बड़ा नुकसान ना उठाना पड़े हमें। मैं तो ये भी नहीं जानता कि वो काम क्या करता है। और ताया की इस बात पर उसे लगा कि उसकी बर्दाश्त जैसे खत्म हो गई थी और बस बहुत हो गया। अब वो मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकती इन लोगों की इन कड़वी बातों को। ये लोग जो उस पे ऐसे इल्जामात लगा रहे हैं, अगर जान जाएं कि वो क्या कर रहे हैं तो काबिले फख्र बात होगी उनके लिए। और इसके बावजूद वो सबकी बातें सुनता रहता है और खामोश रहता है। ऐसा क्यों? हाँ, ये ठीक था कि उसे राज रखने आते थे, मगर उसे सिर्फ वो राज रखने चाहिए थे जिनके रखने का कोई फायदा हो। अब मजीद नहीं, बहुत हो गया। और हया तेजी से उठी और जालीदार पर्दा उठाकर ड्राइंग रूम के दहाने पर आई और उसके यूं आने पे तो सबने मुड़कर उसे देखा। अक्सर ही हया जज्बाती फैसले कर जाती है, लेकिन कभी कभी वो अच्छे भी होते हैं और शायद उनमें से एक ये भी था।
اپنے جہان کے لیے وہ آئی سب کے سامنے دفاع کرنے اور سینہ تان کر بولی کہ کیا آپ جانتے ہیں تایا ابا کہ وہ کیا کام کرتا ہے؟ ہاں، اگر آپ نہیں جانتے نا تو میں آپ کو کیا بتاؤں؟ ہاں ٹھیک ہے کہ وہ بہت بڑے تھے اور اسے ان سے ادب سے بات کرنی چاہیے تھی، لیکن وہ اپنے لہجے میں پنہا غصے کو ضبط کیے جب بولی تو اس کی آواز کافی بلند تھی اور تایا ابا نے قدرے حیرانی قدرے برہمی سے اسے دیکھا اور پھر سلیمان صاحب اور فاطمہ کو دیکھا، جیسے کہہ رہے ہوں کہ ان کی بیٹی کو کیا ہو گیا ہے۔ اتنے ٹائم سے وہ جو ان لوگوں کی باتیں سنتی آ رہی تھی، وہ جو ٹھیک ہونے کے باوجود بھی لوگوں کی کڑوی باتیں اور الزامات سنتی آ رہی تھی، اب سب جواب دے گیا تھا۔ اور پھر اس نے اسی طرح بلند آواز میں کہا، شاید آپ نہیں جانتے تو ٹھہرے نا، میں آپ کو بتاتی ہوں۔ وہ اسی انداز میں اونچی آواز سے بولی تھی، جہان ابھی اس لیے نہیں آ سکا کیونکہ وہ اپنی آفیشل اسائنمنٹ میں پھنسا ہوا ہے۔ آپ تو یہ بھی نہیں جانتے ہوں گے نا کہ وہ ہماری ایجنسی کا ایک ایجنٹ ہے اور ایک بہت قابل آرمی آفیسر۔ اور یہ بات کہہ کر جب وہ فارغ ہوئی تو اس نے باری باری سب کے چہروں کو دیکھا، تایا ابا، سائمہ تائی، ظاہر چچا اور عابدہ چچی، سب حیران سی نظروں سے اسے دیکھ رہے تھے، جیسے انہیں تو سمجھ میں ہی نہیں آیا ہو کہ اس نے کیا کہا ہے۔ اور آہستہ آہستہ اس کے الفاظ ان کے ذہنوں میں ٹھہرنے لگے اور ان کے معنی ان کے سامنے عیاں ہونے لگے۔ آرمی آفیسر، ایجنٹ۔ اور تایا فرقان نے کچھ حیران نگاہوں سے پہلے اسے دیکھا جو اپنی بات کہہ چکنے کے بعد اب ذرا پرسکون سی چوکھٹ پہ کھڑی تھی، اور پھر سبین پھپھو کو دیکھا جو خاموشی سے صوفے پہ بیٹھی تھی، مگر ان کی آنکھوں کا سکون اس بات کا غماز تھا کہ انہیں حیا کی اس بات سے خوشی ہوئی ہے۔ ضروری تو نہیں تھا نا کہ سب کچھ جہان آ کے بتاتا، انہیں شاید جہان نے منع کر رکھا تھا، سو انہوں نے بیٹے کا مان بھی رکھا، لیکن حیا کے اس عمل سے جیسے ان کو ڈھیروں سکون مل گیا تھا۔ سبین پھپھو جو خود نہیں بتا سکتی تھی کیونکہ ان کے بیٹے نے انہیں منع کر رکھا تھا، لیکن حیا کے منہ سے یہ سب سن کے انہیں واقعی سکون ملا تھا۔ اور اب آئی سائمہ تائی، وہ ہماری ایجنسی کے لیے کام کرتا ہے؟ سائمہ تائی تو شاکڈ سی بولی، کیا وہ آرمی آفیسر ہے؟ ہیں واقعی؟ جی تائی، یہ سچ ہے۔ وہ سینے پہ بازو لپیٹے بڑے اعتماد سے کہہ رہی تھی، اور ہر دفعہ انسان کو اپنے لیے جنگ نہیں لڑنی ہوتی، کئی دفعہ دوسروں کے لیے بھی تو لڑنی پڑتی ہے، اور وہ اس وقت وہی کر رہی تھی۔ اور پھر وضاحت دی حیا سلیمان نے۔ اس نے بہت عرصہ یہ بات اپنے تک رکھی، آپ لوگوں کو نہیں بتائی، اس لیے نہیں کہ وہ آپ کو اپنا نہیں سمجھتا تھا۔ ہاں ٹھیک ہے، اس کی جاب کی نوعیت ایسی تھی کہ اسے اپنی اصل شناخت چھپا کے رکھنی تھی، لیکن وہ چاہتا تو بتا بھی سکتا تھا، جیسے پھپھو کو ہمیشہ سے معلوم تھا، جیسے بہت سے دوسرے لوگوں کو بھی معلوم تھا، لیکن اس نے آپ لوگوں کو نہیں بتایا، یا شاید اس لیے کہ وہ آپ کا مان نہیں توڑنا چاہتا تھا، وہ مان جس کے ساتھ بہت سال پہلے آپ لوگوں نے، اس نے لوگوں کہتے ہوئے تایا فرقان کو دیکھا،
ہاں آپ ہی لوگوں نے بڑے فخر سے کہا تھا نا کہ کسی غدار کے بیٹے کو فوج میں کمیشن نہیں مل سکتا. حالانکہ ایسا نہیں ہوتا تھا ابا. کتنے ہی غداروں کے بیٹے بھتیجے آج بھی فوج میں کام کر رہے ہیں اور بہت دیانتداری اور محب وطنی سے کر رہے ہیں. اسی لیے جب اس کو جاب مل گئی نا تو اس نے آپ کو نہیں بتایا تاکہ آپ کا مان نہ ٹوٹے، تاکہ آپ کے فخر کو ٹیس نہ پہنچے. وہ جانتی تھی کہ وہ کافی زیادہ بول رہی ہے، بڑوں کے سامنے اتنا نہیں بولنا چاہیے، لیکن بات کرتے ہوئے بھی وہ تمیز اور تہذیب کی سرحد سے آگے نہیں نکل رہی تھی. ہاں البتہ اس کی آواز ذرا اونچی تھی اور بعض دفعہ انسانوں کے خود غرض مجمع کو اپنی بات منوانے کے لیے تھوڑا سا بدتمیز اور تھوڑا سا لاؤڈ ہونا پڑتا ہے. اور اس کی بات کے بعد تو ڈرائنگ روم میں اتنا سناٹا تھا نا کہ کوئی سوئی بھی گرتی تو گونج پیدا ہو جاتی. تایا فرقان کے چہرے پہ ایک رنگ آ رہا تھا اور ایک جا رہا تھا. وہ جیسے سمجھ ہی نہیں پا رہے تھے کہ یہ سب ہوا کیا ہے اور کیسے ہو گیا. اور نتاشا روہیل سے دھیمی آواز میں کچھ پوچھ رہی تھی اور وہ آہستہ سے جواب میں کچھ بتا رہا تھا، اور نتاشا اس کی بات سن کے ذرا سی مسکرائی اور فاتحانہ نگاہوں سے اسے دیکھا اور کہا I guessed so. اور ڈرائنگ روم میں موجود نفوس میں وہ واحد تھی جس سے اس خبر نے بہت محسوس کیا تھا. اب باری آئی تھی زاہد چچا کے. کہنے لگے اچھا تو کیا کرتا ہے وہ آرمی میں اور کیا رینک ہے اس کا؟ ظاہر چچا وہ پہلے تھے جنہوں نے سوال کیا تھا اور شاید ان کے ذہن نے اس بات کو تو قبول کر ہی لیا تھا کہ وہ ٹھیک کہہ رہی تھی. میجر ہے. اس سے پہلے کہ وہ جواب دیتی، جواب کسی اور نے دیا تھا. کیونکہ نہ تو جواب حیا کی طرف سے آیا تھا اور نہ ہی پھپھو کی طرف سے. حیا بے اختیار چونکی. سلیمان صاحب؟ اب حیران ہونے کی باری حیا کی تھی. اس کے لب ذرا سے کھل گئے اور آنکھوں کی پتلیاں پھیل گئی. یعنی کہ ابا کو پتا تھا؟ اور ابا کو کب سے پتا تھا؟ اس نے پھپھو کی طرف دیکھا تو وہ بھی حیران ہوئی تھی. تایا فرقان کو تو جیسے 420 واٹ کا تو جھٹکا ہی لگا. کہنے لگے کیا تمہیں بھی معلوم تھا؟ جی کافی عرصے سے پتا تھا. انہوں نے کہتے ہوئے حیا کو دیکھا جسے کہہ رہے ہوں کہ تم وہ واحد نہیں ہو جسے یہ بات معلوم تھی. میں اسی شہر میں رہتا ہوں اور میرے اپنے بھی سورسز ہیں. مجھے کافی عرصے سے پتا تھا اور مجھے اس پہ اسی بات کا غصہ تھا کہ کیا تھا اگر وہ ہمیں بھی بتا دیتا. ہم تو اس کے اپنے تھے نا، دشمن تھوڑی نہ تھے اس کے. اور حیا نے بے اختیار روہیل کی طرف دیکھا اور روہیل نے اس بات میں سر ہلا دیا. تو یہی بات تھی جس کے لیے ابا اس سے برگشتہ رہتے تھے، اس سے ناراض رہتے تھے. وہ لڑکی والا معاملہ نہیں تھا، وہ یہ بات تھی. یہ بات کہ وہ اس لیے ناراض تھے کہ آرمی میں ہونے کے باوجود وہ اپنے خاندان کو یہ بات نہیں بتا رہا تھا. یہی بات انہیں بری لگی تھی. اور یہ بات روہیل کو بھی پتا تھی، ابا کو بھی پتا تھی، نتاشا کو بھی شک تھا. بس ایک وہی بے وقوف تھی جو 3 مہینے اس کے پزل باکس کی پہیلیاں ڈھونڈتی رہ گئی. کاش کہ وہ ان سب سے ہی جا کے پوچھ لیتی. حیرت ہے، تایا فرقان بامشکل ہی کہہ پائے تھے اور وہ ابھی تک بے یقین تھے. اسے کبھی تو چاہیے تھا کہ ہمیں بتا دیتا. مجھے تو پتا ہی نہیں. اور بس ان کے الفاظ ایسے ہی ڈگمگا رہے تھے.
وہ بتانا چاہتا تھا لیکن اس کی جاب کی کچھ مجبوریاں تھی کہ وہ نہیں بتا سکا، اور آپ تو جانتے ہیں کہ ایسی جاب میں مشکل ہو جاتی ہے۔ تو اس کی طرف سے میں آپ سے معافی مانگ لیتی ہوں۔ سبین پھپھو نے بڑے سکون سے کہا تھا اور ان کے چہرے سے ظاہر نہیں ہوتا تھا، لیکن وہ مطمئن تھیں اور بہت مطمئن۔ تمہیں کس نے بتایا؟ فاطمہ ابھی تک حیران تھی، کبھی اسے دیکھتی کبھی سلیمان صاحب کو، جیسے سمجھ ہی نہ پا رہی ہوں کہ انہیں اس بات پہ خوش ہونا چاہیے یا نہیں۔ ظاہر ہے جہان نہیں، اور اسے مجھے ہی تو بتانا چاہیے تھا نا۔ اس نے شانے اچکاتے ہوئے جواب دیا تھا، اور بس وہ ایک جواب ہر جواب پہ بھاری ہو گیا تھا۔ سائمہ تائی، عابدہ چچی کی مانی خیز نگاہوں اور جو طنز و طانے کے نشستر تھے نا، ہر شے کو اپنا جواب مل گیا تھا۔ اور اب جب وہ واپس پلٹی تو دیکھا ڈائننگ روم میں موجود لڑکیاں اس سے انہی ششدر و حیران نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ ہاں، خبر تو بڑی تھی، مگر جلد ہی وہ اسے قبول تو کر لیں گے۔ اگر وہ آیا تو پتہ نہیں وہ اس کے ساتھ کس قسم کا سلوک کریں گے، لیکن وہ آئے تو صحیح، اور کب آئے گا وہ یہ بات نہیں جانتی تھی۔ البتہ وہ یہ جانتی تھی کہ اس جنگ میں جہان اکیلا نہیں ہوگا، اور وہ ہمیشہ اس کے ساتھ ہوگی۔ اور ساتھ ہی ہوتا ہے یہ سین ختم۔ داد دینی پڑے گی حیا سلیمان کے کانفیڈنس کو، اور اس جنگ میں جس میں وہ کہہ رہی ہے کہ وہ ہمیشہ اس کے ساتھ کھڑی ہوگی، واقعی آج اس نے ثابت بھی کر دیا ہے۔ جہان سکندر کی بیوی ہونے کا، ایک پراؤڈ بیوی ہونے کا، جو اپنے ہسبینڈ کی ایبسنس میں بھی اس کی عزت، اس کے وقار، ہر ایک چیز کا خیال رکھتی ہے، باوفا بیوی۔ واقعی اس نے ثابت کر دیا ہے، اور مجھے امید ہے کہ جہان واپس آئے گا اور اسے بہت خوشی ہوگی یہ سب جان کر۔ اور حیا کے اس حوصلے کو دیکھ کر وہ چاہتا تھا کہ وہ اتنی ہی کانفیڈنٹ اور اسی طرح کی ہو۔ ایسا تو خیر عمر جہانگیر بھی چاہتا تھا کہ علیزے اتنی ہی کانفیڈنٹ، بولڈ اور اتنی ہی سمجھدار ہو اور سٹیپ لینا سیکھے، لیکن وہ تو شاید اتنی نہیں ہو سکی تھی۔ لیکن یہاں پہ چلو حیا سلیمان نے تو کوئی سٹیپ لیا۔ کیسی لگی آج کی ایپیسوڈ؟ امید ہے کہ آپ لوگوں کو حیا سلیمان کا یہ سٹیپ بہت اچھا لگا ہوگا، اور ایسے ہی کانفیڈنٹلی لڑکیوں کو بیہیو کرنا چاہیے۔ جب وہ اپنی جگہ پہ بالکل ٹھیک ہوں تو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور جیت ہمیشہ سچ کی ہوتی ہے۔ اب ایک آخری مسئلہ رہ گیا ہے یہ ولید والا، اور مجھے لگتا ہے کہ جہان اس مسئلے کے پیچھے ضرور ہوگا، کیونکہ وہ بار بار جو پوچھتا تھا کہ تمہارا پاؤں کیسا ہے، تو I'm sure کہ اسے یہ خبر پتا چل گئی ہوگی کہ ولید کتنی بری طرح سے اسے بلیک میل کر رہا ہے، اور وہ جو ویڈیو ہے اس میں ایسا ضرور کچھ نہ کچھ ہوگا کہ ہم سب لوگ حیران رہ جائیں گے۔ آنے والے سینز میں آپ دیکھیں گے کہ ولید کی بھی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے، اور وہ کیسے بار بار کالز کر کے ایرم کو بلائے گا، اور ایرم کی بھی لگتا ہے کہ اب الٹی گنتی شروع ہونے والی ہے۔ بس میں انتظار کر رہی ہوں جہان سکندر کی ایک دفعہ پھر سے دبنگ انٹری کا، اور پھر ہم دیکھیں گے کہ کیا ہوگا۔ آج کی ویڈیو کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اچھی لگی ہو تو لائک کرنا نہ بھولے گا، فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا بھی نہ بھولے گا۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا بہت سارا خیال۔ اللہ حافظ۔